विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर। तो जल्द से जल्द हमसे रब्त अदा करें। विद सिटी डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड, बिहाइंड चॉइस फंक्शन हॉल, VIP कॉलोनी, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। हर साल की तरह इस साल भी सारोज़ा बैनुल-अक़वामी मजहबी कॉन्फ्रेंस बराए अमन आलम बतक़रीब 74वें सालाना उर्स शरीफ तक़द्दुस माब सैयदुस्सादात अल-हसनी वल हुसैनी हज़रत मौलाना सैयद सिद्दीक़ हुसैन साहब क़िबला क़ुद्दुसुस्सरल अज़ीज़ के मौके पर बतारीख़ 19, 20 और 21 जनवरी यानी बरोज़ जुमा हफ्ता और इतवार को बाद नमाज असर बमुक़ाम सदर मरकज़ खानक़ाह सरूर आलम जगत गुरु आश्रम आसिफ नगर में मुनक़्क़िद किया जा रहा है। इस मौके पर ज़िम्मेदारान ने ख़ुसूसी खिताब करते हुए मीडिया के ज़रिए आवाम को तमाम तर तफ़सीलात भी बताई। आइए जानते हैं इस ख़ुसूस में मुकम्मल तफ़सीलात। पेश है नुमाइंदा रिपोर्टर शेख वाहिद की एशियन TV न्यूज़ के लिए ये ख़ुसूसी रिपोर्ट। नहीं, ये तकरीबन रजब की 7, 8, 9 को जो है हर साल पाबंदी से ये खानक़ाह सरवर आलम में मनाया जाता है और उसमें लोग मुख्तलिफ़ जगहों से जो है ना महाराष्ट्र, कर्नाटक और आपके और जगहों से, बल्कि इस मरतबा तो जो है ना हमारे बच्चे जो बाहर पढ़ने कनाडा और फिर जो है ऑस्ट्रेलिया वगैरह गए हैं, वहाँ से भी बच्चों ने शिरकत की है। और हर साल जो है इसको एहतमाम के साथ मनाया जाता है ताकि हिंदुस्तान के इस मौजूदा बढ़ते हुए फ़िरक़ावारियत के इस माहौल में जो जहर घोला जा रहा है उसको कम करने के लिए आपने इस चीज़ को बानी तहरीक ने 100 साल पहले महसूस किया और आपने जो है ना पंचांती मार्ग जिसका अभी मैं ज़िक्र किया हूँ उसको जो है ना तफसील से आप लोग अगर सुनना चाहते हैं तो हमारे मुक़र्रिरीन मुबल्लिग़ीन इस्लाम जो है ना इन 3 दिन के इजलासों में मुखातिब करेंगे। उसमें जो है ना आपको तफसीलात का इल्म हो जाएगा। और फिर नक्शेजात भी आपने तैयार किए हैं जो फ़लसफ़े हिंद और फिर हिंदुस्तान की जो है ना मैथोलॉजी जो है उससे तताबुक करते हुए इस्लामी तसव्वुफ़ को जो है ना आपने बयान किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये हम जहाँ भी जाते हैं हिंदू दुनिया जो है ना हाथ जोड़ देती है और कहती है कि आप लोग कहाँ थे इस ज़माने से, और ऐसे ही वजूदों की ज़रूरत है। और ये किसी के आपके मेंबरशिप या आपकी सदारत या कोई ऐसे गैर सियासी तंजीम है उसकी तरह जो है ना आपके ढोल ताशा कव्वाली और फिर जो है ना चढ़ावे और आपके पंखा ये इस किस्म का जुलूस कुछ नहीं निकलता। आपके पास सिर्फ सद्दल माली होती है, चादर गुल चढ़ाई जाती है, फातिहा होती है। उसके बाद में फिर 3 दिन तक जो है ना कॉन्फ्रेंस होती है। यहाँ पर हर मज़हब के नुमाइंदों को बुलाया जाता है, ईसाइयत से, आपके सिखिज़म से, आपके जैनियों से, बुद्धियों से और हिंदुइज़म से, हर मज़हब के नुमाइंदों को बुला के हम ये कहते हैं कि भाई आपके धर्म के अनुसार आइए। अब इस वक्त दुनिया जल रही है, आपस में जो है ना लोग मज़हब के नाम पर एक दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं। तो किस तरह जो है इंसानियत को बचाने के लिए किस तरह जो है ना अमन का पैगाम दिया जा सकता है। हमारे पास के मुबल्लिग़ीन इस्लाम जो है ना इस्लाम की रोशनी में किस तरह जो है अमन पेश किया जा सकता है, कायम किया जा सकता है, उस पर इज़हार ख्याल करते हैं। और मुल्क की मुख्तलिफ़ ज़बानों में जो है ना यहाँ पर ये काम होता है। और हर साल के 12 महीने अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास के मुबल्लिग़ीन इस्लाम, प्रीचर ऑफ इस्लाम जो है इस काम को अंजाम दे रहे हैं। और ये फ़ी सबीलिल्लाह होता है। यहाँ पर इनको ना किसी को तनख्वाह मुकर्रर है, ना किसी को जो है ना आपके इसके अंदर कुछ आपके कुछ एड दी जाती है, बल्कि मुसलमान हजरात जो इस काम से मुतासिर हैं वही जो है ना ताउन करते हैं। उसकी वजह से जो है ना ये काम अल्हम्दुलिल्लाह तवक्कल अल्लाह पर जो है ना ये काम चल रहा है। और ये 100 साल हो चुके हैं। सन 1924 में आपने इसकी इब्तिदा रखी थी, जो गदग में जो है ना कर्नाटक के, वहाँ से फिर जो है ये टुमकुर से फिर आपके बेंगलुरु से फिर यह सेंटर हैदराबाद मुंतकिल हुआ। उसके बाद से आज तक अल्हम्दुलिल्लाह ये जो है मरकज़ अपना काम कर रहा है। और हम हर जमात के मुसलमान भाइयों जो भी हैं, जितने भी मुसलमान तंजीमें हैं, उन सब के आपस में इत्तेहाद ही की बात करते हैं। हम उनको चाहते हैं कि उन सब को लेकर जो है इस काम को आगे बढ़ाएं ताकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक़ से जो गैर मुस्लिम असहाब जो है नादानी से, कम इल्मी की वजह से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक को जो है आपके दागदार करके जो पेश कर रहे हैं, उसके ऊपर से जो है ना इस जो है ना आपके इस गिलाफ़ को या फिर इस जो है ना गलत फहमी की इस चादर को जो है ना हम हटाने का काम करते हैं। जबकि हिंदुस्तान की हर मजहबी किताब के अंदर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र मौजूद है, वो उसकी तफसीलात हैं। इंशाअल्लाह कभी आप हमारे
مقررین کو جب سنیں گے تو اس میں جو ہے نا آپ کو اس کا تشفی بخش جو ہے نا آپ کو مواد مل جائے گا اس کے اندر. صدر آپ کے ملے پلی سے مہدی پٹنم روڈ جو جاتی ہے، آپ کے آصف نگر پیٹرول پمپ جو ہے، آصف نگر قبرستان ہے، اور پہلے جو ہے آپ کے جو وہ اولڈ پاسپورٹ آفس ہوا کرتا تھا وقار الدین صاحب کے جو ہے نا کے ایریے میں، وہاں پر جو ہے وہی اسی راستے پر جو ہے نا آپ کے ایک ہماری خانقاہ کام کر رہی ہے اور اس کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں. اور کوئی لوگ اگر اس سلسلے میں ہمارے معاملات جو ہے نا کسی اس کے اندر کوئی مخالفت کرتا ہے تو ابھی بھی ہم ان کو کھلے دل سے وہ دیتے ہیں کہ آئیے بیٹھیے، آپ کے کچھ اختلافات ہیں تو آپس میں بیٹھ کے جو ہے نا اپنے اختلافات کو دور کر سکتے ہیں. ہر چیز کا جو ہے جواب ہمارے پاس موجود ہے. بہرحال آپ نے مجھے اس کو آپ میڈیا کے ذریعے سے عوام تک یہ بات پہنچانے کا موقع دیا ہے. میں آپ تمام کا چینلز کا شکریہ ادا کرتا ہوں. شکریہ، جزاکم اللہ خیرہ. السلام. آتے ہی سمان ملا، بہت اچھا لگا. یہ سبھی سمپردائے کے لوگ ایکترت ہوئے اور دھرم کے وچار میں بول رہے اور شانتی کا واتاورن ہے. یہ جو سنستھا چل رہی ہے بہت اچھی لگی اور سب کو ہمارے طرف سے ہاردک شبھ کامنائیں. آپ کہاں سے آئے تھے؟ ہم یہ بیگم بازار سے آئے ہوئے ہیں، ماتا مندر گیان باغ کالونی حیدرآباد. سب یہاں آ کر آپ کو کیسا لگا، کیسا فیل کر رہے ہیں؟ یہاں بہت اچھا لگا آ کے ہم کو. کیا پیغام ملا آپ کو یہاں سے، کیا میسج مل رہا ہے؟ ہمارے کو دھرم کے بارے میں سب پیغام ملا، سب ایکترت ہوئے، سب مسلم ہندو سب بھائی بھائی ہیں. سب اچھا لگا، شانتی کا واتاورن ہے، بہت اچھا ہے. سبھی جنوں کے لیے کیا بولنا چاہیں گے سر؟ سبھی جنوں کے لیے ہمارے طرف سے دھنیواد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، آج 7 رجب المرجب 7، 8، 9 یہ 3 تاریخوں میں ہر سال انٹرنیشنل ریلیجیس کانفرنس ہوتا ہے، جس کو سنسکرت میں سرو دھرما سملن کہتے ہیں اور اردو میں بین الاقوامی مذہبی کانفرنس. یہ 1924 سے الحمدللہ ہر سال کیا جاتا ہے اور ہر مذہب کے بڑے بڑے پیشواؤں کو بلایا جاتا ہے، پنڈتوں کو، سکھوں کو، جینیوں کو، کرسچنوں کو بلا کر ان کو امن کس طرح دنیا میں قائم کیا جا سکتا ہے وہ پیش کرتے ہیں اصول. تو ان کے مذہب سے بھی جو ہے نا بتاتے ہیں کہ ہم ویدوں میں، پرانوں میں، شاستروں میں حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے. تو اس طرح گروہاں بہت تو ہیں، گرو جو کہتے ہیں وہ بہت سارے ہوئے. تو جگت گرو کلکی اوتار نرا شمس انتم رشی وہ ایک ہے، وہ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہ بتاتے ہیں ہم لوگ، بہت سارے بڑے بڑے پنڈت اور جو ہے نا لوگ مانتے ہیں، ہماری بات کو تسلیم کرتے ہیں. تو بہرحال ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان یہ امن کا گہوارہ بنے اور ہندوستان میں امن اور شانتی ہو اور ہندو مسلم سب مل کر اکٹھا رہے. تو اس لیے یہ کانفرنس کیا جاتا ہے ہر سال. تو ہر مذہب کے پیشواؤں کو بلا کر یہی دعوت دی جاتی ہے کہ سب ایک پلیٹ فارم پر آئے اور امن قائم کرے. یہ کون سا 74 عرس شریف ہے یہ حضرت کا. کہاں سے لوگ اس پہ شریک کرتے ہیں؟ یہاں پر جانا ہندوستان کے مختلف اسٹیٹ سے آتے اور بیرون ملک سے بھی کچھ گیسٹ وغیرہ بھی آتے. ان کے لیے کچھ انتظام کیا جاتا ہے خاص یہاں پر رہنے؟ الحمدللہ جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے وہ جو ہے نا انتظام کیا جاتے ہیں. کتنے دن چلتا ہے یہ سب دنیا؟ یہ 3 دن کا پروگرام رہتا. جی صبح شام لنگر کا بھی انتظام رہتا جی اور خواتین کے لیے پردے کا انتظام رہتا. جی بلا تفریق ہر فرقے والے اور جی ہر ایک کو ہم یہاں پر جو ہے دعوت دیتے، مدعو کرتے ہیں. جی اور یہ خاص کر ہمارے حضرت جو ہے نا 1924 میں یہ خانقاہ انیس جماعت کی بنیاد رکھے تھے اور یہ 2024 میں 100 سال مکمل ہو رہے ہیں اس کے. اور پورے ہندوستان کے ہر جو ہے کونے کونے تک ہم لوگ یہی پیغام پہنچاتے ہیں. اور یہاں پر جو عرس ہوتا ہے اس میں قوالی ایسے کوئی پروگرام نہیں ہوتے جو عام درگاہوں پہ ہوتے ہیں. یہاں پر ہم دکان شاپس وغیرہ بھی نہیں لگانے دیتے، صرف یہاں پر اسلام کا پیغام لوگوں تک سناتے ہیں. اور یہاں پر لوگ جو ہے اسلام کی دعوت کو سننے کے لیے لوگ آتے ہیں. تو اس میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی تمام لوگوں کو یہاں پر ہم مدعو کرتے ہیں. تو الحمدللہ یہ مبلغین ہیں جو ہمارے ہر زبان میں، کنڑی، تیلگو، مراٹھی، گجراتی، جو بھی ہندوستان کے زبانیں ہیں ہر زبان میں ہم لوگ اسلام کی دعوت عام کرتے ہیں. اور اولیاء اللہ بزرگان دین کا بھی یہی مشن تھا، یہی پروگرام تھا جو ہندوستان میں 2.5 لاکھ اولیاء اللہ ہے. خواجہ غریب النواز
رحمۃ اللہ علیہ، حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، جو کل ہی جو ہے آپ کا عرس شریف تھا ہندوستان میں 6 رجب کو ہوتا ہے، ہمارا 7 رجب کو ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ اولیاء اللہ کا صوفیانہ مسلک ہے ہمارا، ہم کسی بھی فرقے کے لوگوں کو جو ہے غیر نہیں سمجھتے، سب کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں، ہر کلمہ گو کو مسلمان سمجھتے ہیں، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، آپ کا بعد نبوت کا اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے تو وہ کافر کاذب دجال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی ہمارا سارا ایمان ہے۔ اب بعض باتیں جو تصوف پر مبنی ہوتی ہیں، مطلب جو ہے اس کے اندر کچھ معرفت ہوتی، لوگ جو ہے اس کو نہیں سمجھتے، جس کی وجہ سے ہر ولی کے ساتھ یہ جو ہے چھیڑ چھاڑ یا ان کی مخالفت ہوتی رہی، بڑے بڑے اولیاء اللہ بزرگان دین کے ساتھ ہوئی، تو ہمارے ساتھ بھی اگر کوئی لوگ نا سمجھ کرتے ہیں تو مخالفت ہم جو ہے اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ ہمارا یہ صوفیانہ اور تصوفانہ، اور یہاں ہندوستان کی زبان میں تتو گنان تتوچار، یعنی لوگوں کے جو ہے جس طرح ان کے دلوں کو اسلام کی بات اچھی لگتی ہے، سمجھ میں آتی ہے، اس طرح دلائل سے پیش کرتے ہیں۔ اسلام کے لیے کچھ پیغام دینا چاہیں گے؟ اسلام کے لیے، مسلمانوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ ہم جو ہے آج متحد اگر ہونا ہے تو تبلیغ اسلام کا کام جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام مذہب کے لوگوں کو اکٹھا کرے، وہی کام اگر ہم اس ہندوستان میں کریں گے تو ہماری بھلائی ہے اور مسلمانوں کی بقا ہے۔ آج مسلمانوں پہ بہت ظلم ہو رہا ہے، ہر طرف مسلمان مظلوم پیسے جا رہے ہیں، تو یہ بعض لوگ جو بڑے بڑے ملک ہیں، ایسا نہیں کہ مسلمان کمزور ہیں، 56 ممالک پوری دنیا میں مسلمانوں کے ہیں، اتنے کنٹریز ہوتے ہوئے بھی مسلمانوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے، محض جو ہے وہ اسلام کے پیغام کو پیچھے ڈال دیے اور اپنے خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے آج ظلم ہو رہا ہے۔ الحمدللہ اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بنیادی پیغام کو، اسلام کو جب غیر اقوام میں پیش کریں گے، اسلام کی صحیح صورت اگر لوگوں کو پہنچائیں گے اور مسلمانوں میں اتحاد پیدا کریں گے تو ساری دنیا ایک ہو سکتی ہے۔ یہی ہمارا مسلمانوں کے لیے پیغام۔ شکریہ۔